तरावी की नमाज क्या काम करना है भाई? और तरावी 20 रकतें हैं, 8 रकतें। बोलो, हजरत उमर से 2 रिवायतें, एक 8 वाली और एक 20 वाली, कि हजरत उमर ने कितनी, देखो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरावी की कितनी रकतें पढ़ी हैं, कोई बेगुबार हदीस में हमें इसका तज़किरा नहीं मिलता। बस इतना है कि 3 दिन पढ़ी है, बस कितनी पढ़ी है हमें नहीं पता। ये हमें हजरत उमर के अमल से पता चलता है, क्योंकि हजरत उमर बिदती बोलो नहीं हो सकते, क्योंकि उन्होंने जब जमात से 20 रकतें पढ़ाई हैं हजरत उमर ने, तो इसका मतलब नबी ने उन 3 दिन में कितनी पढ़ी थी। और एक ज़ईफ रिवायत में इसका तज़किरा भी है कि नबी ने 20 रकतें पढ़ी हैं। तो ज़ईफ रिवायत की तायीद जब खुलफाए राशिदीन के अमल से हो गई, तो वो ज़ईफ भी अमलन क्या बन गई, सही बन गई है वो। तो हजरत उमर से 2 हैं, 8 भी और 20 भी। 8 वाली पर उम्मत ने किसी उम्मत ने अमल ही नहीं किया, क्योंकि वो बिल-इत्तिफाक मुज़दरब होने की वजह से ज़ईफ है, सनद की वजह से नहीं, बल्कि मुज़दरब, क्योंकि जो रावी हजरत उमर से 8 बयान कर रहा है, वही कितनी भी बयान कर रहा है, 20 बयान कर रहा है। और जब हम सहाबा के दौर में देखते हैं तो हमें सब जगह 20 नजर आ रही है, 8 कहीं भी नजर नहीं आ रही। तो ये कैसे मुमकिन है कि हजरत उमर ने 8 शुरू की हो और कूफा, बसरा, दिमिश्क, शाम, मिस्र सब जगह 20 हो रही हो? इससे पता चलता है कि हजरत उमर से जो 20 वाली रिवायत है वो सही है, 8 वाली सही नहीं है। और इसकी सबसे बड़ी दलील ये है कि मुवत्ता इमाम मालिक में है 8 रकतों वाली, जो इमाम मालिक ने नकल की है, लेकिन इमाम मालिक खुद 8 का फतवा नहीं, वो खुद 20 से ज्यादा के कायल हैं, वो तो 20 के भी नहीं 36 के कायल हैं। तो ये कैसे मुमकिन है कि किताब का मुअल्लिफ 8 वाली जिक्र कर रहा हो मगर खुद उस रिवायत को वो उस पर अमल ना कर रहा हो? इन बातों का किसी अहले हदीस आलिम के पास जवाब नहीं है। तिरमिजी में एक रिवायत पेश की जाती है इमाम अहमद बिन हंबल से, ये रिवायत है कि इसमें कोई मखसूस अदद साबित नहीं है, जितनी चाहे पढ़ लो। लेकिन इमाम अहमद की जो अपनी असल किताबें हैं फिक़ह की, उसमें इमाम अहमद के शागिर्द जो इमाम अहमद से जिक्र करते हैं, वो जिक्र करते हैं इमाम अहमद बिन हंबल के नजदीक भी 20 रकतें मुख्तार हैं। समझ नहीं आ रही मेरा ख्याल है। तभी फिक़ह हंबली में तरावी की रकतें कितनी है, 20। और इमाम अबू हनीफा के नजदीक भी। लोग पता है मुझसे क्या कहते हैं, लोग जो है ना कहते हैं कि यार आप इन हदीसों का इंकार कर रहे हो जिसमें 8 आता है। 8 वाली जो बुखारी की हदीस है ना, उसका तरावी से कोई ताल्लुक नहीं है। बुखारी में आता है नबी रमजान और गैर रमजान में 8 पढ़ते थे, उसका तरावी से कोई ताल्लुक, वो तो गैर रमजान में भी थी। इतनी सेंस नहीं है यार, आप हमें कुरान और हदीस सिखा रहे हो और हमें अपना मुकल्लिद बना रहे हो, इतने बड़े बड़े मुज्तहिदीन की तकलीद छोड़ के। मैं लोगों से एक बात कहता हूं, लोगों से कहता हूं, एक कुरान और हदीस वो है जो अबू हनीफा, शाफी, मालिक और अहमद बिन हंबल ने समझा, और एक कुरान और हदीस वो है जो 15वीं सदी के मौलवी समझ रहे हैं। किसकी फाहम ज्यादा सही होगी? बोलो भाई। एक कुरान वो है जो इंजीनियर बयान कर रहा है हदीस, एक हदीस की तफसील वो है जो इमाम मालिक बयान कर रहे हैं, अबू हनीफा बयान कर रहे हैं, जिनकी 80 हिजरी में पैदाइश हुई है, ताबीईन में से हैं, जो इमाम शाफी बयान कर रहे हैं। तुम इमाम शाफी को छोड़ रहे हो, तुम इमाम अबू हनीफा को छोड़ रहे हो, तुम इमाम मालिक को छोड़ रहे हो, तुम अहमद बिन हंबल जैसे मुहद्दिस और फकीह जो इमाम बुखारी के उस्ताजों में है, उनको छोड़कर फॉलो किसको कर रहे हो? इंजीनियर को। और तुम कह रहे हो हम सिर्फ कुरान और हदीस को मानते हैं, हम किसी और चीज को नहीं मानते। तुम कुरान और हदीस को नहीं मानते मेरे भाई, तुम मुकल्लिद हो, अंधे मुकल्लिद हो। तुम कुरान और हदीस की उस तशरीह को मानते हो जो इंजीनियर कर रहा है, उस तशरीह को नहीं मानते जो अहमद बिन हंबल कर रहे हैं, जो अबू हनीफा कर रहे हैं, जो इमाम मालिक कर रहे हैं, जो इमाम शाफी कर रहे हैं। ये बड़े बड़े ताबीईन, तबा ताबीईन, मुज्तहिदीन, जिनको पूरी उम्मत ने फॉलो किया है। तो 8 रकत की जो मुवत्ता इमाम मालिक की हदीस है, उस 8 रकत पे इमाम मालिक ने फतवा नहीं दिया। क्यों? इसलिए कि वो हदीस मुस्तरब है, उसमें रावी एक बयान पे टिकता नहीं है, कहीं 20 बयान करता है, कहीं 8। जब रावी के बयान में तजाद हो तो हदीस मुस्तरब होने की वजह से रद्द हो जाती है। और मैं आखिरी बात करके बयान को खत्म करता हूं, ये जो तरावीह का लफ्ज है ये 8 रकतों पे फिट ही नहीं बैठता है। इसका भी मैं जवाब सवाल कर रहा हूं, लेकिन कोई जवाब नहीं दे रहा। देखो, अपनी मर्जी के सवाल बना के जवाब दे दिया करो तो लोग वाह वाह करेंगे। आप, मेरे साथ ये हो रहा है, मैं जो बयानात में इतराज करता हूं ना, उसका जवाब नहीं मुझे मिलता, खुद से इतराज बना के क्या कर दिया जाता है जवाब। जैसे मैंने बताया था कि हरम में 4 मुसल्ले थे, हनफी, मालिकी, शाफी, हंबली, 4 मुसल्ले थे ना कई सौ साल तक, जो कि नहीं होने चाहिए, एक ही होना चाहिए था मुसल्ला। तो लोगों ने एतराज किया 4 मुसल्ले थे हरम में, ये देखो कितना गलत, ये हनफी, मालिकी ऐसे होते हैं। तो मेरा सवाल यह था कि 5वां क्यों नहीं था उस वक्त? इसका मतलब 5वां फिरका वजूद में आया ही नहीं था, वो पैदा हुआ है। वो ठीक है 4 गलत थे, लेकिन उस गलत को भी सही इन 4 में से एक नहीं किया है। समझ रहे हैं कि नहीं भाई, एक इमाम होना चाहिए, 4 अलग अलग जमातें नहीं होनी चाहिए। लेकिन इसका मतलब 700 साल तक उम्मत यह समझती रही कि अहले सुन्नत वल जमात के 4 नुमाइंदे हैं, 4 मकतब फिक्र, 5वां कोई था ही नहीं, लिहाजा उसका कोई मुसल्ला था ही नहीं। तो सवाल ये था, लेकिन जब सवाल ये पूछा जाए तो ऐसे जवाब मिलता है कि वो सवाल ही पी जाते हैं। सवाल ये, जवाब ये दिया कि गलत हो रहा था, ये बिदत है, और ये बिदत है, ये नाजायज है। तो हम कब कह रहे हैं कि सही था भाई वो? लेकिन ये पूरी दुनिया में नहीं हो रहा था, ये सिर्फ हरम में हो रहा था। और इसको खत्म भी हंबलियों ने किया है।
کہ نہیں جی امام ایک ہونا چاہیے, سارے چاہے حنفی ہو شافی ہو اس امام کے پیچھے نماز پڑھیں گے. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی؟ تو سوال یہ تھا کہ 700 سال یا 400 سال تک امت کی نمائندگی ان 4 مکاتب فکر نے کی ہے حرم میں, 5ویں نے کوئی اپلیکیشن بھی نہیں دی, اس کا مطلب 5واں تھا ہی نہیں. اور جو آپ یہ مختلف الفاظ بیان کرتے ہو کہ امام احمد بن حنبل اہل حدیث تھے, فلاں میں اہل حدیث تھے, تو امام احمد بن حنبل اگر اس طرح کے اہل حدیث تھے تو پھر امام احمد بن حنبل کے فالوورز کو اہل حدیث کیوں نہیں کہا جاتا ہے, حنبلی کیوں کہا جاتا ہے؟ نہیں آ رہی بات میرا خیال. یہ ایسے ہی ہے جیسے جماعت المسلمین والے کہتے ہیں کہ ہم نبی کے دور سے ہیں, اور پھر بخاری میں دکھاتے ہیں جماعت المسلمین کے الفاظ. او بھائی یہ والی جماعت المسلمین نہیں تھی, یہ تو باقاعدہ آپ نے رجسٹر کروائی ہے 1975 میں. وہ جماعت المسلمین صحابہ کو جماعت المسلمین کہا گیا ہے. تو یہ جو اہل حدیث کا لفظ ہمیں پرانے وقتوں میں ملتا ہے, یہ محدثین کے لیے ملتا ہے, یہ کسی مخصوص فرقے کے لیے نہیں ملتا. پھر بھی میں اہل حدیث کو اہل سنت میں داخل سمجھتا ہوں, میں پھر بھی ان کو نہیں کہتا کہ جہنم میں جائیں گے, لیکن میں کہتا ہوں کہ آپ کم از کم اس چند سو سال پہلے آپ پیدا ہوئے ہیں, آپ کی جماعت وجود میں آئی, ہم پھر بھی آپ کو گلے لگانے کے لیے تیار ہیں, اور ہم صدیوں سے چلے آ رہے ہیں. آپ ہمیں کیا کر رہے ہو؟ آپ ہمیں گمراہ لوگوں میں داخل کر رہے ہو. تو اسلام بہت پہلے بر صغیر میں آیا ہے, جس شکل میں آیا وہی شکل ٹھیک ہے, بات کی چیزوں پر اعتماد نہیں ہوتا ہمیں. تو میں ایک بات کر کے بیان کو ختم کرتا ہوں, یہ جو 8 کا لفظ ہے نا, تراویح کا لفظ ہے, یہ 8 رکعتوں پر صادق بولو نہیں آتا. بہقی کی حدیث ہے اور بھی روایتیں اس بارے میں کہ اسلاف جب تراویح کی نماز پڑھا کرتے تھے, اسلاف سے مراد صحابہ تابعین, تو 4 رکعتوں کے بعد آرام کیا کرتے تھے. تو اس لیے 4 رکعت کو ترویحہ کہا گیا. کیا کہا گیا؟ ترویحہ. روح سے نکلا ہے, روح. استراحت کا لفظ سنا ہے آپ لوگوں نے؟ آرام. استراحت کسے کہتے ہیں؟ آرام. ترویح آرام دینا. راحت, راحت کا لفظ تو اور آسان ہے نا. ارے راحت کا لفظ نہیں سنا؟ راحت کسے کہتے ہیں؟ آپ کہہ رہے ہیں وہ اسے کہتے ہیں ہمارے محلے میں رہتی ہے. راحت کہتے ہیں آرام, ریسٹ. استراحت, راحت. روح یروح ترویحا, باب تفعیل میں جب جاتا ہے آرام دینا. تو ترویحتن, کیونکہ 4 رکعتوں کے بعد آرام کرتے تھے تو ان 4 رکعتوں کو کیا کہا گیا؟ ایک ترویحہ, یعنی ریسٹ ہے اس کے بعد. اب ترویحہ کا جو لفظ ہے نا, 4 رکعتوں کے بعد کیا ہو رہا ہے؟ ریسٹ. اٹ از کالڈ ترویحہ. سب کو پتہ ہے 4 رکعتوں کو ترویحہ کہتے ہیں. 2 ترویحوں کو عربی میں کہیں گے ترویحتان. کیا کہیں گے؟ جیسے رجل کا معنی ایک آدمی, رجلان 2 آدمی. عربی میں 2 کے لیے الگ لفظ استعمال ہوتا ہے, 2 سے زیادہ کے لیے الگ. تو اگر یہ 8 رکعتیں ہوتی تو ان کو محدثین تراویح نہ کہتے بلکہ ترویحتان کہتے یا ترویحتین کہتے. کیا کہتے؟ 2 ترویحیں, اور ان کے بیچ میں ویسے بھی ریسٹ کی ضرورت پڑتی نہیں. ٹھیک ہے, 4 رکعت کے بعد امام بیٹھتا, بولتے چل بھائی آگے جلدی کر, جانا بھی ہے گھر میں ہم نے. تو ترویحتین کہتے, ان کو محدثین تراویح نہیں کہتے. اور تراویح کا لفظ ہے جمع. عربی میں جمع کم سے کم افراد کتنے ہوتے ہیں اس کے 3, تو کم سے کم 12 رکعتیں ہونی چاہیے. لیکن تراویح بھی جمع کثرت ہے, جمع قلت, کثرت جمع اقصا کہتے ہیں جو بہت زیادہ جمع ہو. تو پتہ ہے 4 رکعتیں کافی زیادہ ہیں تو ان کو تراویح کہا جائے گا. 4 رکعتیں تھوڑی سی بھی ہو تو ان کو تراویح. 4 رکعتیں اگر 3 دفعہ آئیں گی تو اس کو بھی علی وجہ الکمال ہم پورے طور پر تراویح کا لفظ اس پہ صادق نہیں آئے گا. بات آ رہی ہے سمجھ میں کہ نہیں آ رہی ہے؟ سمجھ میں سب آ رہی ہے, لیکن گھننے بن جاتے ہیں, گھماتے ہیں. اب دیکھیں نا یوٹیوب پہ اس کا جو بیان آئے گا نا اس میں گھمایا ہوا ہوگا, اس میں گھمایا, یہ اپنی طرف سے نکالا ہوا ہے. اپنی طرف سے نہیں بھائی, بہقی کی حدیث ہے, مصنف ابن ابی شیبہ کی روایتیں ہیں, آپ دیکھ لو. اس میں لوگ کہتے ہیں حوالہ کیوں نہیں دیا مفتی صاحب نے. آپ انکار کرو, میں حوالہ دوں گا انشاءاللہ. آپ انکار کرو کہ ایسا نہیں, ہم ٹائم بچا رہے ہیں اپنا. وہ مجھے کہہ رہے تھے نا اس بحث میں کہ مفتی صاحب آپ دلیل دو, جو دعویٰ کرے دلیل اس کے ذمہ ہے. میں نے کہا دلیل اس کے ذمہ اس وقت ہے جب سامنے والے دعوے کا انکار کرے. میں نے ستار بھائی کو میں نے کہا کہ ستار بھائی تم نے 1 لاکھ روپے لیے ہیں. ستار بھائی کہہ رہے ہیں نہیں, ہاں لیے ہیں. تو مجھے کیا ضرورت ہے میں گواہ پیش کروں کہ دلیل دوں؟ وہ مان رہا ہے. تو یہ سب مانتے ہیں. یہ تو بس علماء جس نے بھی حدیث کی کتابیں پڑھی ان کو پتا ہے کہ ترویح کا لفظ اس لیے لکھا ہوا ہے اس میں. تو اسلاف سے مسجد نبوی میں, حرم میں ایک رمضان بھی ایسا نہیں گزرا جب سے حضرت عمر نے 20 رکعتیں شروع کرائی ہیں کہ 20 رکعت سے 1 رکعت بھی کم ہوئی. زیادہ تو ہوئی ہیں, کم بولو نہیں ہوئی ہے. ایک امت اتنی بڑی گمراہی پر 1400 سال سے جمع ہو گئی. تو میرے بھائی جو آپ سے قرآن و سنت کے نام پہ بات کرے نا, اسے بولے بھائی ٹھیک ہے میں قرآن و سنت ہی کو مانتا ہوں, مگر قرآن و سنت کی وہ تشریح جو ان مجتہدین نے کی ہے اس کو مانوں گا. جو 15ویں صدی کے مولوی کر رہے ہیں تشریح, میں اس کو بولو نہیں, چاہے وہ سعودی ہوں. لوگ کہتے ہیں سعودی عرب میں 8 رکعتیں ہر جگہ ہو رہی ہیں. سعودی عرب میں آج ہو رہی ہیں, 100 سال پہلے کے سعودی عرب میں 8 رکعتیں کہیں بھی نہیں ہوتی تھی. تو یہ کوئی سعودیوں کا کلمہ تھوڑی ہم نے پڑھا ہے کہ جو سعودی عرب میں تو بہت سے لوگوں کی داڑیاں نہیں ہوتی. تو کیا مطلب داڑھی کا انکار کر دو گے آپ؟ تو ہم نے فالو کرنا ہے امام مالک کو, امام احمد بن
حنبل کو, امام شافی کو, یہ بڑے بڑے محدثین تھے, مجتہدین تھے. خلفائے راشدین کو, خلفائے راشدین کے دور میں کوئی ایک روایت دکھا دو 8 رکعتوں والی, کوئی ایک روایت. ہاں جو حضرت عمر سے موطا میں منقول ہے اس کا جواب میں نے دے دیا. اس کے علاوہ کہیں دکھا دو کہ بصرہ میں, کوفہ میں, دمشق میں, صحابہ تابعین کے دور میں رمضان میں 8 رکعتوں سے جماعت سے نماز کسی نے پڑھی ہو, تو نہیں ہے کچھ بھی اس میں. تو اس لیے جو طریقہ صدیوں سے تواتر کے ساتھ چلا آ رہا ہے وہ کتنی رکعتوں کا ہے؟ 20 رکعتوں کا. تو اسی کو فالو کرنا چاہیے. تو دوسرا کام آپ نے خاندانی کیا کرنا ہے؟ تراویح پابندی سے پڑھیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو یہ 2 کام فی الحال کریں, کچھ